السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو الحمدللہ ہم بھی یہاں خیریت سے ہیں اور مزے میں ہیں اور اپنے ولاگ کو شروع کرتے ہیں. اور میں کسی جگہ آیا ہوں, ایک جگہ آیا ہوں, تھوڑا کام تھا اس لیے آیا تھا میں آیا ہوں اور یہاں کا تھوڑا میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. یہاں کیسی چیزیں ہیں, کیسی خوبصورت خوبصورت نظارے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ سبسکرائب کریے, آپ کا مزاج ہے, کیونکہ بھائی بہت لوگ دھوکہ دیتے نا, تو اب ہمیں نہیں چاہیے. آپ چاہے تو سبسکرائب, من میں آئے تو سبسکرائب کریے گا, اور میں آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ سبسکرائب کریں گے یا نہیں. آپ کے من میں آئے تو سبسکرائب کریے گا, آپ کے من میں نہ آئے تو نہیں کریے گا. بھائی آپ سے میں یہ نہیں کہہ رہا آپ سبسکرائب کریے, کیونکہ لوگ سبسکرائب کرتے ہیں, ان سبسکرائب کرتے ہیں, چلیے کوئی دقت نہیں ہے, وہ آپ کا مزاج ہے, کوئی دقت نہیں, آپ کا مزاج ہے, آپ کریے یا مت کریے, میں آپ سے کہوں گا نہیں کہ آپ کریے. تو آپ ویڈیو دیکھ, اور ہم بھائی جس کو سبسکرائب کرتے ہیں الحمدللہ ہم اس کو سپورٹ بھی کرتے ہیں الحمدللہ, اور اس کا خوب ساتھ دیتے ہیں. اور ہم ایسا کام نہیں کرتے کہ سبسکرائب کرا پھر ان سبسکرائب کر دیا, وہ کام ہم نہیں کرتے بھائی. ہم نے جس کو ایک بار کر لیا ویسے کو تو ہم اس کو پورا ساتھ دیتے ہیں, پورا اس کو سپورٹ کرتے ہیں بھائی. ہم کسی کو ان سبسکرائب نہیں کرتے, پہلے کر لیتے ہیں, ایسا نہیں کرتے ہم کہ پہلے کر لیتے ہیں پھر ان سبسکرائب کرتے, ایسا ہمارا کچھ نہیں ہے. ہم جس کو سبسکرائب کرتے ہیں الحمدللہ ہم اس کا پورا ساتھ دیتے ہیں, ہم اس کو پوری سپورٹ کرتے ہیں. ہم چلیے چلتے ہیں, شروع کرتے ہیں ولاگ کو. سو گائز, ہم جس روڈ پر آپ چل رہے ہیں نا, اس کو ہم ابو ہریرہ روڈ کہتے ہیں. اور یہاں سے سیدھے جائیں گے نا, اب جہاں ہم جا رہے ہیں ابھی, تو سیدھے جانے کے بعد ہم رائٹ سائڈ میں جائیں گے نا تو خمیس کے لیے چلے جائیں گے, اور لیفٹ سائڈ میں جائیں گے تو ہم ابھا میں چلے جائیں گے. تو یہ اس کو ابو ہریرہ روڈ کہتے ہیں جس پر ہم چل رہے ہیں. تو میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں, آپ بنے رہیے ویڈیو کے ساتھ, میں آپ کو خوبصورت خوبصورت نظارے دکھاتا ہوں. آپ بنے رہیے ویڈیو کے ساتھ, میں دکھاتا ہوں آپ. اور آگے جانے کے بعد ایک دوار پڑتا ہے, اسی کو دکھاؤں گا, وہ بہت خوبصورت ہے, مجھے بہت پسند ہے. تو اس میں دوار, دوار کسے کہتے ہیں, سرکل کو دوار کہتے ہیں یہاں, جو گول گول ہوتا ہے نا اس کو دوار کہتے ہیں یہاں, اور دوار کو سرکل بھی کہہ سکتے ہیں انگلش میں. تو میں بھی آپ کو دکھاؤں گا, اس دوار بہت خوبصورت ہے, مجھے بہت اچھا لگتا ہے, میں نے سوچا کیوں نہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. تو اب اگر ہم رائٹ سائڈ میں جائیں گے تو خمیس کے لیے نکل جائیں گے, اور اگر ہم لیفٹ سائڈ میں جائیں گے تو ابھا کے لیے جائیں گے. تو مجھے ابھی پارکنگ میں لگانی ہے گاڑی, اور میں آپ کے ساتھ اس دوار کو یعنی اس سرکل کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. یار بہت زبردست ہے, آپ دیکھیں گے تو یار بس پوچھیے مت. چلیے بنے رہی ویڈیو کے ساتھ.
سو دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت یہ سرکل ہے ماشاءاللہ الحمدللہ بنانے والے نے ماشاءاللہ کتنا خوبصورت بنایا دیکھیے تلوار ہیں چاروں طرف اور اس کے بیچ میں پھر کھجور کا پیڑ مطلب ایک ریڈی میڈ جو ہوتا ہے نا کھجور کا پیڑ وہ لگا دیا ہے ماشاءاللہ تو اس سے تھوڑا کتنا لک اس کا زبردست لگ رہا ہے تو میں ابھی آپ کو پورا دکھاتا ہوں یار بنے رہیے ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے ساتھ پورا شیئر کرنے والا ہوں بہت زبردست ہے دیکھ سکتے ہیں کتنی اچھی اچھی تلوار ہیں دیکھیے ماشاء اللہ یہ آدمی کو کاٹ دیں گے نہیں کاٹیں گے چلیے دیکھتے ہیں ایک آدمی کو ٹرائی کر کے کسی کو تو کاٹنی تو چاہیے دھار تو ہونی چاہیے ان کے اندر لیکن دھار نہیں ہے لیکن جو نوک ہے نا اس سے تو مار ہی دے گی آدمی کو چلیے اب میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں بنے رہی ویڈیو کے ساتھ اور ابھی ہم چلتے ہیں جہاں ہم آئے تھے کچھ سامان لینے کے لیے آئے تھے ہم تو ابھی ہم چلتے ہیں وہاں اور اپنا جو سامان ہے وہ لیں گے اور آپ دیکھتے رہیے بنے رہی ویڈیو کے ساتھ ابھی اور باقی ہے اور آپ دیکھیے ویڈیو پوری تو میں آپ کے ساتھ پوری شیئر کرنے والا ہوں آپ بنے رہیے ویڈیو کے ساتھ چلیے چلتے ہیں تو گائز جو سامان ہمیں نے لینا تھا وہ ہم لے چکے ہیں اور ابھی ہم چلتے ہیں گھر کیونکہ زیادہ گھومنا اچھا نہیں ہوتا بھائی اپنے گھر پر رہو ٹھیک ہے نا تو چلو چلتے ہیں گھر چلتے ہیں چائے وائے پئیں گے بنا کر تو اب چلتے ہیں ہم گھر آپ بنے رہیے ویڈیو کے ساتھ چلیے چلتے ہیں اوکے تو گائز اس ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں اور امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تو میں ایسی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا اور یہاں کی جانکاری کے لیے بھی اگر کوئی جانکاری چاہیے تو میں آپ کو جانکاری بھی بتا دوں گا وہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں گا آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو سعودی کے بارے میں کس چیز کی جانکاری چاہیے تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جتنی ہو سکے گی انشاءاللہ میں کچھ نہ کچھ کوشش کر کے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تو آپ چلیے پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اور جب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ